हाँ यही है इबादत, यही बंदगी। शान रमज़ां की रौनक रहे खूबकू, रहे खूबकू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला के एक अब्द ख़ास की दास्तान हम बयान कर रहे हैं कि अल्लाह ने अपने एक बंदे पर शैतान को ख़ास इख्तियार दिया। शैतान ने वसवसे डाले, नाकाम रहा क्योंकि वह बंदा अल्लाह की राह से नहीं हटा। फिर शैतान ने सब माल ले लिया, नाकाम रहा क्योंकि वो हस्ती अपनी जगह से ना हटी। शैतान ने एक औलाद ले ली, वो हस्ती साबित कदम रही। शैतान ने दूसरी औलाद ले ली, वो हस्ती बिल्कुल शिकवे का एक लफ्ज़ भी ज़ुबान पे ना लाई। शैतान ने सारी औलादें ले ली, अलग अलग रिवायत में उनकी अलग अलग तादाद है। उस हस्ती ने शिकवा ना किया, सिर्फ सब्र किया। अब शैतान को अल्लाह ताला की रज़ा से ये इख्तियार मिल गया कि वो उस हस्ती के जिस्म को अज़ियतें पहुँचाए। एक चीज़ है शैतान को, यानी एक लतीफ़ जुमला है, उसके जिस्म पर तो इख्तियार दे दिया, लेकिन शैतान को उस हस्ती के जिस्म पर इख्तियार था, उसके दिल पर इख्तियार नहीं था, उसके ज़बान पर इख्तियार नहीं था। वो दोनों अल्लाह की मोहब्बत में डूबे हुए थे। हाँ, वो दोनों अल्लाह की मोहब्बत में थे, उसमें कोई इख्तियार नहीं था। तो अब शैतान ने इस मरहले का आगाज़ किया। तो जो भी तरीक़ाकार अपनाया, गोया एक फूंक मारी या जो भी तरीक़ाकार अपनाया, और अब जिस्म में नकाहत या बीमारी के आसार वाज़े होना शुरू हुए। याद रहे, ये वो हस्ती हैं कि जिनका सब माल असबाब चला गया है, जिनकी औलाद चली गई है, जिनके दिल में वसवसे शैतान डाल चुका है। अब आखिरी मरहला या एक मरहला ये है। तो अब आगे बढ़ते हैं। अब बीमारियां बढ़ती गई, वक्त गुजरता गया। वो हस्ती जो मालदार थी, जिनके दस्तरखान में लोग सैकड़ों लोग खाने खाते थे, जिनकी मिल्कियत में खेत खलियान रेवड़ मकानात थे, अब आलम यह था कि माल दौलत सब हाथ से चला गया था। बेटे जो उनके जो बेटे थे, वो एक एक करके अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया शैतान को, और सब चले गए। यहाँ तक कि अब वो वक्त आया कि जब जिस्म पे नकाहत और बीमारी के आसार ज़्यादा नुमायाँ होने लगे। एक वक्त आया कि वो और उनकी ज़ौजा, अभी दो ही रह गए थे, वो दोनों एक खामोशी से एक मकाम पर, गोया किसी जंगल की तरफ या किसी वीराने की तरफ, किसी भी आइसोलेटेड मकाम पर रवाना हो गए, वहाँ चले गए। तो अब बस वही मकाम उनका घर है, जहाँ जो उनकी ज़ौजा हैं वो मुआश की गर्ज से शहर को जाती हैं, और शौहर वही उस मकाम पे लेटे हुए ज़िक्र खुदा करते रहते हैं, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहते हैं। मेरे जैसा कोई गुनाहगार तो ये सोचे कि भाई ये तो शिकवा करने का मकाम है, लेकिन वो शुक्र अदा करते रहे। और ये हुआ कि दिन गुजरते गए, दिन हफ्तों में बदलते गए, हफ्ते महीनों में बदलते गए। सूरत हाल वही रही, महीने सालों में बदलते गए, लेकिन बीमारी के आसार कम क्या होते, बढ़ते गए। यहाँ तक कि कई साल बीत गए। मुख्तलिफ रिवायात के मुताबिक मुख्तलिफ मुद्दत है, कई साल बीत गए। यानी गोया शहर वाले या ख़ानदान वाले वो भूल भी गए कि ये हस्ती या ये शख्स या ये ज़ात भी रहती है, चूँकि बिल्कुल दूर चले गए थे। यानी अगर ये कह दूं कि बस बज़ाहिर कुछ भी सलामत नहीं था, बस उनका दिल सलामत था, वो महफूज था, क्योंकि उसमें अल्लाह की याद थी, वो अल्लाह के ज़िक्र से मामूर था। एक मरतबा ये हुआ कि आपकी ज़ौजा आपसे कहने लगी कि अब तो इतने साल बीत गए हैं, अब तो 9 साल दिन रात इस आलम में गुजर रहे हैं कि आप शदीद बीमारी की कैफियत में है, सब कुछ चला गया है। आप खुदावंदे ताला से बीमारी से शिफा की दुआ तो मांगे, बीमारी से शिफा की दुआ क्यों नहीं मांगते? आपने अपनी ज़ौजा को जवाब दिया कि देखो, तुम उन 70 सालों को भूल गई जो तुम्हारे रब ने तुम्हें या मुझे बेहिसाब किताब खुशियाँ दी थी। तो मैंने 70 साल सेहत के साथ गुजारे हैं, तो क्या मुझे 70 साल उसी अल्लाह के लिए सब्र नहीं करना चाहिए कम से कम? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और अगेन ये उस वक्त कह रहे हैं कि जब आपके जिस्म मुबारक का ये आलम था कि मतलब इसमें से गोश्त छड़ गया था, बहुत नकाहत का आलम था।
ہم ذرا سی بات پہ شکوے کر رہے ہوتے ہیں, شکایات کر رہے ہوتے ہیں. ایک اور اینگل بھی ہے اس کا, ہم یہ بھی کرتے ہیں, میں نے اپنے طور پہ دیکھا ہے کہ لوگ یہ کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے, کہ ہم جب کسی کو مصیبت میں دیکھتے ہیں تو ہم فوراً عدالت لگا لیتے ہیں, ہم فیصلہ سنا دیتے ہیں کہ اس نے یقیناً کچھ بہت غلط کیا ہوگا تبھی اس کے ساتھ یہ ہوا ہے. حالانکہ سرکار کے ایک ارشاد کا مفہوم یہ ہے کہ سب سے زیادہ, سرکار کا ارشاد ہے, سب سے سخت آزمائش انبیاء کرام پر آتی ہے, پھر زیادہ نیک لوگوں پر آتی ہے, پھر جو ان سے کم درجے پر ہوں. تو یہ بھی اس کا اینگل ہے. تو ایک چیز میں نے اس واقعے سے بھی سیکھی کہ ہمیں فوراً کسی کی بظاہر خستہ حالی دیکھ کے فیصلہ نہیں دے دینا چاہیے کہ بھائی اس کا تو مطلب اللہ سے ناراض ہے. اس کیس میں تو شیطان کا ہر حربہ شیطان لگا رہا ہے, لیکن اللہ ناراض تو نہیں ہے سبد خاص سے. بہرحال شیطان جس انتہا تک جا سکتا تھا گیا. اب شیطان تھکنا شروع ہو گیا ہے, لیکن یہ ذات بھی جس مقام تک جا سکتی تھی گئی اور وہ تھکی نہیں. شیطان تھکنا شروع ہو گیا, جبر کر کے, ہاں یہ صبر کر کے بھی نہیں تھکے, وہ جبر کر کے تھک گیا, یہ صبر کر کے نہیں تھکے. ایک اور طریقہ آزمانے کی کوشش کی. ایک روز شیطان بھیس بدل کے شہر کے چوراہے پر کسی جگہ پر بیٹھ گیا اور اس طرح ظاہر کیا کہ گویا وہ لوگوں کو شفایاب کرتا ہے. اسی راہ سے اللہ کے اس نیک بندے کی زوجہ بھی گزر رہی تھی. اب آپ سوچیں, میں ایک سلپ ڈسک کے ایک مرض میں رہا ہوں کچھ عرصے کے لیے, تو اس وقت دنیا کا کوئی آدمی اگر کہتا تھا کہ بھائی ذرا وہاں دکھا دو شاید وہ, تو میں دوڑ کے جاتا تھا شاید کچھ ہو جائے. مطلب انسان تو ایسے موقع پہ تو انسان. تو اب شیطان بیٹھا ہے, راہ پہ بیٹھا ہے, یہ شو کر رہا ہے جیسے میں ہر مریض کو شفا, میں بڑا اچھا طبیب ہوں. اور ان کی زوجہ وہاں سے گزر رہی تھی. مکالمہ ہوا, لازماً انہوں نے شوہر کی بیماری کا تذکرہ کیا کہ بھئی ایک آدمی جو دعوے دار ہے کہ میں سب ٹھیک کر دوں گا, اور ان کے شوہر ہیں جو بہت شدید بیمار ہیں. زوجہ کا مکالمہ ہوا, شوہر کی بیماری کا تذکرہ کیا. شیطان نے کہا کہ یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, یہ تو میں حل کر دوں گا, یہ تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, یہ تو مطلب اپنے الفاظ میں تو بایات کا کھیل ہے, ایک چھوٹی سی بات ہے. کیا شوہر ایک وعدہ کر لے, ہر وعدہ کرنے کا کیا وعدہ کرنا ہے, بس تمہارا شوہر یہ وعدہ کر لے کہ وہ شفایاب ہو جائے, تو جب وہ شفایاب ہو جائے نا تو بس میرا شکریہ ادا کرتے ہوئے صرف اتنا کہہ دے کہ بھائی تم نے مجھے شفایاب کر دیا, اتنا کہہ دے, بس ختم ہو جائے کہ تم نے مجھے شفایاب کر دیا. زوجہ کو ادراک نہیں تھا کہ یہ کون ہے. واپس آئیں, یہ بات اس سختی تک پہنچائی, گھر آئیں, جب مکالمہ ہوا کہ وہ یہ کہتا ہے کہ میں شفایاب کر دوں گا, شرط اس نے یہ رکھی, اس نے یہ بات کی, تو اللہ کی ہستی یہ نالا ہوئے اور بولے. دیکھو 18 سال, کیونکہ کچھ روایت کے مطابق یہ سالوں کی تعداد 18 تھی, کہا 18 سال اذیتیں برداشت کرنے والا میں شفایاب ہونے کی لالچ میں اللہ کے بجائے کسی اور کا شکر گزار نہیں ہوں گا. میں نہیں ہوں گا, اللہ کے بجائے کسی اور کا شکر گزار نہیں ہوں گا. بس امتحان آتے جا رہے تھے, وہ سرخرو ہوتے جا رہے تھے, شیطان ناکام ہوتا جا رہا تھا. وہ یہ ذات کون ہے جو ہر مشکل گھڑی کو خندہ پیشانی سے برداشت کر رہی ہے؟ یہ ذات کون ہے جو ہر مصیبت پر شکر خدا ادا کر رہی ہے؟ یہ ذات کون ہے جو اپنے مال جانے پر کہہ رہی ہے کہہ رہے اسی کا دیا ہوا تھا, اسی نے لے لیا, اس میں مسئلہ کون ہے؟ بھائی یہ ہستی کون ہے جو ایک کے بعد ایک اپنی اولاد کے جانے کے بعد بھی صبر کر رہی ہے؟ بھائی کون ہے یہ صبر کا پہاڑ؟ یہ ہے اللہ کے نبی حضرت ایوب علیہ السلام. یہ حضرت ایوب علیہ السلام. صبر ایوب ایسے ہی مشہور نہیں ہے, صبر ایوب, حضرت ایوب علیہ السلام. ایک کر کے شیطان کے حملے جاری رہے, جبر جاری رہا, یہاں صبر جاری رہا, شکر جاری رہا. تو اب شیطان اپنے طور پر الگ الگ طریقوں سے حملے کیے جا رہا ہے, اور ایوب علیہ السلام کا صبر آزما رہا ہے. ایوب علیہ السلام ثابت قدم ہے. اب اچانک کچھ ایسا ہوتا ہے کہ جس کے بعد یہ سارے کا سارا معاملہ جو پچھلے 18 سالوں سے جاری ہے وہ یکسر تبدیل ہو جاتا ہے. اب وہ کیا ہوا کل عرض کریں گے انشاءاللہ.